السلام علیکم مائی ڈیئر فرینڈ، ویلکم بیک پھر مائی یوٹیوب چینل ویورز. کیسی ہیں آپ؟ کرتی ہوں ٹھیک ٹھاک ہوں گی. ہیلو سر، ویلکم ویج بھی اپنی رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں. سڈے کا جیسے کہ میں چینل پر دیکھ رہی ہوں، چینل پر دیکھ رہی ہوں، اسپوٹنگ کرتی رہی ہوں، میں کنڈے کرتی رہی ہوں اپنے چینلس پر. یہ میں بھی کلر ڈیزائن اینڈ اسٹائل کے ساتھ باڈی کون ڈریسز لے کر آ رہی ہوں. اپنے چینلس پر دیکھنے کے لیے ملتے رہیں گے سالڈس کلر میں. ہر کلر ہیئر اسٹائل ڈیزائن کے ساتھ دیکھ رہا ہوں، دیکھنے کے لیے ڈریسز ہیں نو ڈریسز. ملتے رہیں گے بہت سے میری ویڈیو کے ساتھ. میں اپنا ہیلپ کر سکتا ہوں.